عالم کی حقیقت دونوں عالم کی حقیقت ایک پیمانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ ہو ایک پیمانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے پیمانے میں ہے موت قبل الانت موت ایک نقطہ کھل گیا موت قبل الانت موت ایک نقطہ کھل گیا موت قبل الانت موت ایک نقطہ کھل گیا ہو جو مزہ جینے میں نہیں جو مزہ جینے میں نہیں ہو جو مزہ جینے میں نہیں وہ کہ مر جانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے مہمانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے مہمانے میں ہے در حقیقت کی خبر مجھ کو ذرا زاہد بتا در حقیقت کی خبر مجھ کو ذرا زاہد بتا در حقیقت کی خبر مجھ کو